لك تحت الكساء. قال: ما عليك السلام يا بلدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل ماهو تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال: السلام عليك يا أمه. فقلت: ما عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أماه إني يشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليهما السلام وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة، إني يشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة وخيم ابن عمي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذنني أن أدخل معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بدعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بترفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم
واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا ربي، ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومادن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل: يا ربي، أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم، قد أذنت لك. فهبت الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذنني يا رسول الله؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله: وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت يطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض ففيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي: رسول الله صلى الله عليه وآله: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض ففيه جمع من شيعتنا ومحبينا فيهم مهموم إلا فرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه،
ولا طالب حاجة إلا وقد الله حاجته. وقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وصعدنا وكذا نكشيتنا فازوا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود وبحق علينا أنت الأعلى وبحق فاطمة أنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تاب إلا بيننا وبينهم الخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. اللهم أصاب هذا قراءتي حديثك سائل أرواح أنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين سيما الأروح الحاضرين سيما روح مقدس إمام الزمان صلوات الله عليه. اللهم صل على محمد وعلى آله. كيا كمان شعر بنونا آج جن همولانا مجھے خیبر خندق ہوتا تو کیا کرتا درود پڑے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. يا علي در مذهب ما كلام حق ناد علي طاعت كي قبول حق بواد ياد أليست در جمله آفرینش کان و مکان مقصود خدا علی و اولاد علی. سلام بارتی کے نعرے سلوات میری آنکھوں میں جو اشکوں کی جھڑی ہے لوگوں غم شبیر کی دولت یہ بڑی ہے لوگوں شرم سے شام کے سورج نے جھکا لی آنکھیں شرم سے شام کے سورج نے جھکا لی آنکھیں بنت زہرا سر دربار کھڑی ہے لوگوں اور لاش عباس پہ زینب کھلے سر آئی ہے منہ چھپا لو
کہ قیامت کی گھڑی ہے لوگوں سرخ رو ہو گئی تربیت آغوش رباب موت سے آنکھ جو اصغر کی لڑی ہے لوگوں سینہ اکبر کا جو برچھی سے ہوا ہے زخمی چوٹ لیلا کے کلیجے پہ پڑی ہے لوگوں میری آنکھوں میں جو اشکوں کی جھڑی ہے لوگوں بھارتی کے نعرے سلوات مستورہ ہے کیا مانگ رہی ہے یہ کون سی مستورہ ہے کیا مانگ رہی ہے اسلام کی خدمت کا صلہ مانگ رہی ہے ہر صاحب غیرت سردار مانگ رہی ہے پردیس میں مرنے کی رضا مانگ رہی ہے افسردہ ہے افلاک سے آغا پوش زمین ہے جبریل ذرا دیکھئے زینب تو نہیں ہے صلوات زندہ رہنے کے لیے شہ کی عزا کافی ہے زندہ رہنے کے لیے شہ کی عزا کافی ہے بس ہمیں فاطمہ زہرا کی دعا کافی ہے چاہے جتنی ہی
مخالف ہو زمانے کی فضا چاہے جتنی مخالف ہو زمانے کی فضا ہم کو عباس کے پرچم کی ہوا کافی ہے زندہ رہنے کے لیے شہ کی عزا کافی ہے محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ جس نے شبیر سے وفا جس نے شبیر سے وفا اس کی مرضی بیاب خدا کی ہے اس کی مرضی بیاب خدا کی ہے اتنی قیمت نہیں فرات تیری اتنی کی مات نہیں فرات تیری جتنی عباس نے ادا جس نے شبیر محمد والے محمد صلوات محمد
دو عالم کا مرکز احساس بن گئی درد و علم کا مرکز احساس بن گئی بے آس کا قافلے کے لیے آس بن گئی دن ڈھل گیا تو ڈھل گیا تو شام غریبا کے ساتھ ہی بیٹی علی کی حضرت عباس بن درد و علم کا مرکز نعرہ صلوات میں نے دیکھا
تین چار مصرے اٹھا تعظیم کو لے کر
شاہ مظلوم کا نام اٹھا تعظیم کو لے کر شاہ مظلوم کا نام ارے دشت حلقے میں لیے خوشتائے غم رو تو حرم رونے لگے سرے شبیر کو دیکھا تو حرم رونے لگے سب نے ماتم کیا مل کر ہوئی مجلس وہ بپا سر کو عقیدت سے یہ زینب نے کہا ارے دکھ اٹھائے ہیں بہت تم سے بچھڑ کر بھیا اور اپنی آغوش میں سر با لی سکینہ نے لیا اپنی آغوش میں سر با لی سکینہ نے لیا ارے رو رہے تھے سبھی رکتے ہی کہاں تھے سے رواں تھے آنسو سرے شبیر کی آنکھوں سے رواں تھے آنسو حال کہنے کا یہ لمحہ جو سکینہ کو ملا سینے سے لگا کر یہ کہا ارے چھوڑ کر ہم کو گئے آپ کہاں اے بابا آپ کے بعد ستم ٹوٹے ہیں ہم پر کیا کیا ستم ٹوٹے ہیں ہم پر کیا کیا میرے رخسار پہ جو نیل آیا ہے بابا یہ میرے منہ پہ تماچوں کے نشان ہے بابا سکینہ اقبال کہا زینب نے کہ میں تیری مصیبت کے نثار ارے آ میری گود میں آ جا میری پیاری دلدار پر سکینہ نہ ہلی اپنی جگہ سے زنہار پر سکینہ نہ ہلی اپنی جگہ سے زنہار ارے جا ملی باپ سے وہ باپ کی پیاری بچی شام کے زندہ
بچی جاملی باپ سے وہ باپ کی پیاری بچی جل بسی شام کے زندہ میں دلاری بچی سر جو شبی کا زندہ پر محمد والے محمد صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم ساری تعریف اللہ کے لیے اور درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے مومن و مومنات انجمن غمخارن عباس کے زیر اہتمام در عباس میں یہ چھ روزہ مجالس بسلسلہ چہلہ میں شہدائے کربلا چلتے چلتے اپنی آخری منزل تک پہنچی ہے اور آج کی مجلس خصوصی مجلس ہے شب شہادت بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی اور قبلہ کعبہ جناب مولانا اصغر مہدی صاحب بہترین خطابت سے بہترین نقطوں سے ہمیں نواز رہے ہیں قبلہ کی اس سلسلے کی اور اس سال کی بلکہ میں کہوں گا اس محرم اور ایام اعظم کی یہ آخری مجلس ہے لیکن انشاءاللہ جو سلسلہ ہمارا ان کے ساتھ جو دوستی اور جو ہمارے ان کے ساتھ رفاقت ہے وہ جاری رہے گی اور جو سلسلہ کئی عرصے سے شروع ہو چکا ہے وہ انشاءاللہ جاری رہے گا اور پروردگار نے چاہا اور بی بی کا حکم ہوا تو انشاءاللہ اگلے سال شعلہ سے قبلہ در عباس میں خطاب فرمائیں گے پروردگار سے دعا ہے کہ مولا قبلہ کی تمام مشکلات کو دور فرمائے ان کے رزق میں مزید اضافہ فرمائے ان کے علم میں مزید اضافہ فرمائے اور ان کی نسل میں مولا کے چاہنے والے قائم و دائم رہیں اور آگے کی جتنی بھی مسافت ہے ان کی جتنی بھی منزلیں ہیں وہ امام زمانہ کے حوالے اور امام زمانہ کے صدقے میں پروردگار ان میں یہ خیر و عافیت کے ساتھ کامرابی اور کامیانی نصیب کریں بس مولانا کو زحمت دینے سے قبل بس یہ بتانا ہے کہ در عباس میں کل مجلس نہیں ہے نارملی سنڈے کو ہوتی ہے مجلس لیکن کل در عباس میں مجلس نہیں ہے تو بس یہ امپورٹنٹ بات تھی آپ کو بتانا اور اس کے بعد دوبارہ مجالس کا جو سلسلہ ہے وہ بدھ سے یعنی کہ وینسڈے سے شروع ہوگا جو کہ چار مجالس ہوں گی سلسلہ شہادت رسول خدا اور امام حسن علیہ السلام ان سے خطاب قبلہ کعبہ جناب مولانا یاسر نقوی صاحب فرمائیں گے تو وہ بدھ جمعہ جمعرات اور ہفتہ تین روز چار روز مجالس ہوں گی وہ بھی پروگرام کا ٹائم ٹھیک 9:30 ہے آپ سے جیسے پتہ ہے ہمارا ایگزیکٹ 9:30 مجلس شروع ہوتی ہے تو بالکل ٹائم پہ تشریف لائی ہوئی ہیں انشاءاللہ تو مجلس سے مستفید ہوں گے بس بی بی کی شان میں چند مصرے پڑھ کے قبلہ کو زحمت دیتا ہوں اور وہ اس طرح ہے کہ اسلام کو زمانے نے کیا کیا بنا دیا افسوس کے نبی کو عجب سا سلا دیا اور بن کر حسین شام غریباں کے بعد میں زینب نے دین حق کا مقدر جگا دیا بنت علی نے کیسا یہ خطبہ سنا دیا لہجہ علی کا سارے جہاں کو بتا دیا اور جس کے لیے یزید لڑا تھا حسین سے عباس کی بہن نے وہ تخت ہی ہلا دیا اور قیدی بنا کے رکھا تھا اسلام کو جہاں قیدی بنا کے رکھا تھا اسلام کو جہاں زینب نے وہ یزیدی علاقہ جلا دیا نعرہ حیدری یا علی ان اشعار کے ساتھ میں ملتمس ہوں قبلہ کعبہ جناب مولانا اصغر مہدی سے کہ وہ زیب ممبر ہوں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا أبي القاسم محمد وآل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صلوات حضرات جس سلسلے مجالس کا آغاز ہوا تھا اس سلسلے کی یہ آخری تقریر ہے جسے آپ حضرات سماعت فرما رہے ہیں میں بھی انتظامیہ درِ عباس کا اور ان کے ساتھ ساتھ یہاں کے تمام عزاداروں کا تمام مومنین مومنات کا بہت زیادہ ممنون اور مشکور ہوں کہ جنہوں نے مجھ جیسے ادنا طالب علم کو اس قابل سمجھا کہ میں اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو وسیلہ بنا کر بارگاہ آل محمد میں خراج عقیدت کو پیش کر سکوں شہزادی عالم سلام اللہ علیہ ہمارے تمام پڑھنے والوں کو سننے والوں کو حوصلہ افزائی کرنے والوں کو شرکت کرنے والوں کو ان مجلسوں کے اسپانسرز کرنے والوں کو دنیا اور آخرت میں اجر عظیم عطا فرمائے حضرات آج کی مجلس مناسبت کے اعتبار سے سالانہ مجلس اور اس کا تعلق جو ہے وہ شب شہادت سے ہے لہٰذا اس سے پہلے کہ اپنے معروضات کو ثواباً اور تبرکاً اختصار کے ساتھ آپ کی خدمت پیش کروں سب سے پہلے حجت خدا کی بارگاہ میں اور ان کے ساتھ ساتھ آپ کے خدمت میں شہزادی اولیاء کی شہادت کے سلسلے میں تعزیت کو پیش کرتا ہوں یہ سالانہ اور خاص مجلس ہے اور چند معروضات جو ہے مجھے شہزادی سے متعلق آپ کی خدمت پیش کرنا ہے سبجیکٹ تو پرانا ہی ہے لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جتنی مرتبہ فضائل کو سنیں گے اتنی مرتبہ رزق معرفت اور رزق علم میں اضافہ ہوتا ہے اور ہر خطیب کے پڑھنے کا اپنا طریقہ ہوتا ہے ہم تجزیہ اور تحلیل کی منزلوں سے گزرتے ہیں تو جب ہم شہزادی کو دیکھتے ہیں جناب زینب سلام اللہ علیہ کو تو جہاں بی بی کے بہت سے القابات ہیں اگر آپ کتابوں کو اٹھا کے دیکھیں اور جو علماء نے بی بی کی تاریخ کو لکھا یا شہزادی کی زیارت کو لکھا اس میں وہ القابات جو بہت خاص ہیں وہ 61 ہیں 61 القاب ہیں جناب زینب اولیاء کے اور وہ سب وہ ہیں کہ جو معصوم کی طرف سے دیے گئے ہیں اور معصومین نے زیارات میں یا روایات میں ان القابات کو استعمال کیا ہے یہ ہیں جناب زینب جہاں پر بہت سے القاب ہیں وہاں پر ہمارے یہاں پر شہزادی کو جب آپ مخاطب کرتے ہیں تو اکثر مجلسوں میں آپ سنتے ہیں شاعری میں سنتے ہیں ثانیہ زہرا یہ زہرا کی ثانی ہے تو اکثر ذہن میں خیال پیدا ہوتا ہے کہ یہ تو لقب اور یہ القاب تو اس سے تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ تو خطیبوں کا دیا ہوا لقب ہے ظاہر سی بات ہے عربک لینگویج سے تو اس کا تعلق ہے نہیں ثانیہ زہرا آپ نے کہہ دیا ہے تو اردو زبان میں استعمال ہوا ہوگا یا یہ جسے کہتے ہیں کہ فارسی بولنے والوں نے استعمال کر لیا ہوگا یا ثانیہ زہرا لفظ ثانی چونکہ عربک زبان میں بولا جاتا ہے تو شاید وہاں سے اٹھا کے لے آئے ہوں گے کہ ثانی ہے تو زہرا کی ثانی ہے لیکن ایسا تو نہیں کہ خطیبوں کی طرف سے دیا ہوا لفظ ثانی ہے حالانکہ اردو میں فارسی میں عربک لینگویج میں بی بی کا یہ لقب موجود ہے اصل میں اگر ہم اس لقب کو استعمال کرتے ہیں تو یہ بھی حدیث کے آئینے میں ہے بی بی کا جو خاص لقب ہے وہ لقب ہے نائبۃ الزہرا یہ آپ سنیے میرے ساتھ ہیں آؤ اب وہ یہ رائے کہ ساری مجلسوں میں آپ مولا علی کا ذکر سنتے ہیں مولا حسین کا تذکرہ سنتے ہیں لیکن یہ کچھ خاص مجلسیں ہوتی ہیں جس کا تعلق ہوتا ہے شب ولادت یا شب شہادت سے کہ وہاں پر مناسبت سے گفتگو کی جاتی ہے تا
تاکہ جو بزرگ بیٹھے ہیں وہ تو سب جانتے ہیں ان کے تو رزق محبت میں اضافہ ہوگا مگر جو نوجوان جو آپ کے بچے آتے ہیں ان کے رزق علم میں اضافہ ہوتا ہے تو اس مجلس کو مختص کریں گے یہ ہے نائبۃ الزہرا جو زہرا کی نیابت رکھتی ہو جو فاطمہ کی نیابت رکھتی ہو اس گھرانے میں جتنے ہیں ان کا کوئی نہ کوئی لقب ان کی ذات سے مختص ہے اور اللہ نے کوئی نہ کوئی ایک خاص فضیلت دی ہے اور جناب زینب کی خاص فضیلت یہ ہے کہ تاریخ میں نائبۃ الزہرا تو ملتی ہیں لیکن زینب کے بعد کوئی ثانیہ زینب نظر نہیں آتی ایک بہت خاص مرتبہ ہے جیسے آپ دیکھیں کہ اس خاندان میں ایک سے بڑھ کے ایک عقیلا ہے جتنے ہیں سب عقیل اور عورتوں میں ایک سے بڑھ کے ایک عقیلا لیکن جہاں اتنے عقیل موجود ہوں اور سب عاقل ہوں سب عاقل ہوں ایک ہوتا ہے کسی ایک خاندان میں کوئی عاقل پیدا ہو جائے تو اس کا چرچا ہوتا ہے اس کی دھوم مچ جاتی ہے ایک ہوتا ہے جس خاندان میں ایک سے بڑھ کے ایک عاقل ہو بھائی میرے ساتھ ہیں اب اور ایک سے بڑھ کے ایک عاقلہ ہو اب جملہ سنیے گا وہاں صبح قیامت تک لقب آقی عقیل ہے بنی ہاشم کو اپنی ذات سے مختص کرا لینا یہ زینب کا جگر ہے صبح قیامت تک جیسے آپ مجھے بتائیں کہ کیا اس خاندان میں کوئی اور علمدار نہیں گزرا ایک سے بڑھ کے ایک علمدار ہے بھائی تاریخ تو شروع ہوتی ہے اگر آپ جا کے دیکھیں تو حضرت شیش سے شروع ہوتی ہے وہاں سے ہیں اور اللہ نے حضرت شیش سے کہا تھا کہ قبیلہ بکھر گیا ہے اب سب کو جمع کرو اور حابیل کے قتل کا انتقام لو بھائی میرے ساتھ رہیے گا تو حضرت حابیل کی شہادت کے بعد جب قبیلہ بکھر گیا تو شیش نے یہ کہا کہ قبیلہ تو بکھرا ہوا ہے تو ہم ان کو جمع کیسے کریں تو جبرائیل اللہ کی طرف سے آسمانوں سے ایک علم لے کر آئے تھے اور یہ علم دیا تھا حضرت شیش کو اور یہ کہا تھا ایک بلندی پہ جاؤ اور اس علم کو لہراؤ جب کوئی نئی چیز دیکھیں گے انوکھی چیز دیکھیں گے تو اسے دیکھنے کے لیے لوگ نزدیک آئیں گے اور جب نزدیک آ جائیں اسے دیکھنے کے لیے تو بس ان کو ہمارا پیغام پڑھ کے سنا دینا اب یہ مقصد سمجھ میں آیا کہ ہمارے جلوسوں میں یہ نئی نئی چیزیں کیوں ہوتی ہیں جو کہتے ہیں زلجنا کہاں سے آ گیا یہ تابوت کہاں سے آ گیا تازیہ کہاں سے آ گیا زری کہاں سے لے آئے یہ جھولا کہاں سے لائے ہم جان بوجھ کے لے کے آتے ہیں تاکہ ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے پہلے لوگ جمع ہو جب جمع ہو جائیں تو ان کی زبان میں ان کو حسین کا میسج پڑھ کے سنا دیں تو آپ دیکھیے حضرت شیش سے شروعات ہوتی ہے اور ہوتے ہوتے حضرت قصی تک پہنچا اب اگر علم دیکھیں گے تاریخ میں تو آپ کہتے ہیں کوئی نظر نہیں آتا مگر جب آپ جا کے پڑھیں گے لوائے قصی میرے ساتھ ہے میرے احباب بس وہ اور ہاں کرتے رہیے جب آپ دیکھیں گے لوائے قصی تو یہ لوا یہ علم آپ کو تاریخ میں نظر آئے گا اتنے بڑے علمدار تھے یہ وراثتاً علم ان تک پہنچا اور وہاں سے ہوتے ہوتے قصی جو ہیں وہ خود بھی اس خاندان کے علمدار ہیں اور سنیں گے آپ جعفر بھی علمدار ہیں حمزہ بھی علمدار ہیں حیدر بھی علمدار ہیں ابھی جو مجلس آپ سن کے بیٹھے ہیں اور جہاں تک قابل ہو گیا تھا مولا عباس کا مولا حسین سے میں وہ نہیں بتاؤں گا یہاں ایک کے حساب حضرت عباس کو علمدار اس لیے کہتے ہیں کہ مولا کے علم کے سائے میں جتنے تھے سب مومن تھے اور حسین کو علمدار اس لیے نہیں کہتے کہ ان کے علم کے سائے میں جو لوگ تھے وہ سب مومن نہیں تھے استغفر اللہ اصحاب حسینی کو چھٹے امام نے سلام کیا ہے السلام علی الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین جا امام صادق سلام کریں تو راز یہ نہیں ہے کہ اس لیے علمدار کہتے ہیں راز کچھ اور ہے وہ آپ سنیں گے وہ راز کیا ہے حمزہ بھی علمدار ہیں میرے ساتھ رہیے گا جعفر بھی علمدار ہیں حیدر بھی علمدار ہیں پھر عباس کو علمدار کیوں کہتے ہیں اس کا راز علماء نے بتایا ہے راز یہ نہیں ہے جو مولوی ممبر سے پڑھ کے سناتا ہے راز وہ ہے جو علماء نے بیان کیا ہے کہا اس کا سبب یہ ہے کہ جعفر کو علم ملا تھا حبشہ سے لے کے موتا تک حمزہ کو علم ملا تھا مکے سے لے کے احد تک علی کو علم ملا تھا احد سے لے کر نہروان تک عباس کو چونکہ علم ملا ہے کربلا سے لے کے قیامت تک اب سمجھ میں آیا
جئے آپ کا حاجی صاحب آپ جئے آپ سمجھ میں آیا کہ علمدار کیوں کہتے ہیں کیونکہ ان کو علم ملا ہے کربلا سے لے کے قیامت تک اب یہ ہے سبب صحیح عقیدہ قائد شیعت کا بھرپور دفع یہاں سے لے کے اٹھئے تو اس لیے کہتے ہیں علمدار مگر ایک بات سنیے آپ جس خاندان میں ایک سے بڑھ کے ایک علمدار ہو کہاں ہے جس خاندان میں ایک سے بڑھ کے ایک علمدار ہو وہاں صبح قیامت تک لفظ علمداری کو اپنی ذات سے مختص کرا لینا یہ عباس کا جگر ہے اچھا نہیں اور سنیے آپ دیکھیے ابھی بہت سے احباب میرے آئے ہیں میرے دوست اور بڑے اچھے ساتھی ہیں بیٹھے ہوئے ہیں کچھ ابھی مجلس سن رہے ہوں گے کربلا سے ہو کے آئے ہیں اور وہاں ایک جنت سے دوسری جنت کی طرف آپ نے سفر کیا ہوگا اور اس کا راز آپ کو بتایا میں نے کسی مجلس میں کہا تھا مگر نسبت رکھتا ہے آج کے موضوع سے یہ آپ نے کبھی سوچا یہ آپ نے واک کیوں کی ہے کیوں کی ہے آپ نے ایک جنت سے دوسری جنت تک یعنی نجف سے کربلا اس کا راز ہے چونکہ آپ یہاں والے نہیں ہیں آپ وہاں والے ہیں اور آپ یہاں رہ رہے ہیں تو واک اس لیے کرائی جاتی ہے کہ چاہے زمین پہ چل کے آسمان پہ چلنے کا سلیقہ آ جائے نہیں ابھی نہیں ابھی جی آپ جی آپ جی واقعی جب نعرہ پیچھے سے آئے تو خوشی ہوتی ہے کہ بیٹھنے کے اعتبار سے پیچھے سماعت کے اعتبار سے آگے تو پیچھے والے جب اتنے آگے ہیں تو آگے والوں کتنا آگے ہونا چاہیے جی شاہ جی آپ جی آپ سلامت رہے تو آپ دیکھیے کہ جہاں ایک سے بڑھ کے ایک علمدار ہو ابھی میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا اب ایک اور سن لیں آپ دیکھیے ہمارے گھر میں آپ کے گھر میں کوئی خوبصورت بچہ پیدا ہو جائے تو ٹھیک ہے کہا جائے گا بھائی کیا کہنے کیا خوبصورت ہے کیا جمال ہے کیا حسین ہے اب جملہ کہہ دوں جس خاندان میں ایک سے بڑھ کر ایک قمر ہو بھائی ایسے نہیں ایسے نہیں دیکھیے آپ ذرا اس کو سنیے بھائی اندھیرا ہو ہے اندھیرا ہے سینٹر میں یا گھر میں اور آپ نے ایک کینڈل جلا دی تو بھائی ٹھیک ہے آپ تعریف کیجئے اور جہاں ہزاروں جل رہی ہیں وہاں ایک اور جلا دیں آپ بھائی کیا فرق پڑتا ہے آپ بتائیے نا کوئی فرق پڑتا ہے کوئی نہیں پڑتا تو جس خاندان میں ایک سے بڑھ کے ایک قمر ہو کوئی قمر مکہ ہو ارے کہاں ہے آپ کہاں ہیں آپ دیکھیے آپ سنیے آپ جس خاندان میں ایک سے بڑھ کے ایک قمر قمر بتھا ہے قمر قریش ہے قمر مدینہ تو جہاں ایک سے بڑھ کے ایک قمر ہو وہاں صبح قیامت تک کے لیے قمر بنی ہاشم کا لقب ارے کہاں آپ یہ چھوٹا لقب نہیں ہے قمر بنی ہاشم کا لقب اپنی ذات سے مختص کرا لینا یہ عباس کا جگر ہے اچھا ایک لفظ اور سن لیں جب سب کا تذکرہ کر لیا تبرکن یہ بتائیے اس خاندان میں قائم کون نہیں ہے اس خاندان کا مجھے کوئی ایک فرد لا کے دیں جملہ کہہ دوں یہاں جتنے ہیں سب لاپتہ ہیں لاپتہ تو کوئی ہے ہی نہیں اس خاندان میں تو کوئی لاپتہ ہے نہیں بھائی سب جو ہے لاپتہ ہے تو جتنے ہیں ہر فرد قائم تو جس خاندان کا ہر فرد قائم ہو صبح قیامت تک لقب قائم آل محمد کو اپنی ذات سے مختص کرا لینا یہ امام مہدی کا جگر ہے کہاں بیٹھے ہیں آپ بلندتر صلوات پڑھ لینا مل کے محمد والے محمد پر یہ سنیے یہ میں نے القاب پہ بحث اگر کرنے بیٹھ جاؤں تو میں پوری مجلس جو ہے لفظ تراب پر لفظ خاک پر لفظ جسے کہتے ہیں یہ جتنے الفاظ ہیں قمر بنی ہاشم سقائے سکینہ سقائے حرم ایک ایک لفظ کے اوپر چونکہ میں میر انیس کو پڑھ کے بیٹھا ہوں الحمدللہ پڑھ کے بیٹھا ہوں اور دبیر کو بھی پڑھ کے بیٹھا ہوں اور اقبال کو بھی پڑھا ہے اور میں نے جوش کو بھی پڑھا ہے اور میں نے نجف آفندی سے لے کے سہیل آفندی صاحب کو سب سے زیادہ پڑھا ہے یہ سن لیں آپ اس لیے اگر کوئی بھی شعر پڑھتا ہے تو مجھے پتا ہے کہ کس وے میں پڑھ رہا ہے کدھر چل رہا ہے تو آپ سنیے تو یہ میں نے اتنے القاب پڑھ کے آپ کو کیوں سنا ہے اس کا سبب کیا ہے کہ یہ سن لیں کہ اگر جناب زینب ہے نائبۃ الزہرا کون ہے زہرا کی نائب تو ثانی زہرا تو ملتا ہے لیکن پھر کوئی ثانی زینب نظر نہیں آتا یہ خاص ہے
اچھا آپ سنیے، انسان کسی کا حق نیابت نہیں حاصل کر سکتا، کسی کی جگہ پر وہی بیٹھے گا جو یا اس کے جیسا ہو، اور چاہے اور قریب آ جائے تاکہ عقیدہ پورا ہے، یا تو اس کے جیسا ہو یا اس کے بعد پھر کوئی اس کے جیسا نہیں. ضائع کر دیا پورا حق نیابت کو آپ نے، ضائع کر دیا. دیکھیں یہ جملہ ضائع ہوا ہے سرکار، نیابت کا حق کس کو ہے؟ جو جس کی جگہ پہ بیٹھے گا، یا تو وہ اس کے جیسا ہو. یہ باریک نقطہ ہے علم کلام میں آپ جائیں گے، کیونکہ اگر میں نے ہر مقام پہ کہا کہ کوئی اس کے جیسا ہو تو میں آپ کو فرش سے اٹھا کے عرش پہ لے کے چلوں گا، تو پارکنگ لوٹ میں سوال اٹھے گا. حق نیابت کس کے پاس ہے؟ یا تو جو جس کی جگہ پہ بیٹھے گا، یا تو وہ اس کے جیسا ہو، اور اگر اس کے جیسا نہ ہو تو اس کے بعد کوئی اس کے جیسا نہ ہو. اب مجھے بتائیے کہ عالم کی جگہ پہ کون بیٹھ سکتا ہے؟ آپ جاہل کو بٹھا سکتے ہو؟ قاضی کی جگہ پر آپ کسی چور کو بٹھا سکتے ہیں؟ ارے کہاں ہیں آپ، میں شریعت والا قاضی پڑھ رہا ہوں، ہندوستان اور پاکستان والا چیف جسٹس نہیں پڑھ رہا ہوں. کہاں پڑھ رہے ہیں آپ، کہاں بیٹھے ہیں؟ ذرا میری طرف رہیے، میں نے مثال دونوں دیے، ہم دونوں برابر کے شریک ہیں. جی آپ جی بھائی سنیے، کلام میں جائیں گے، ابھی بہت سخت جملے آئیں گے. تو دیکھیے، یا تو اس کے جیسا، یا پھر اس کے بعد کوئی اس کے جیسا نہ ہو. عالم کی جگہ جاہل نائب نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے؟ قاضی کا نائب چور نہیں ہو سکتا. اچھا یہاں پہ ڈاکٹر حضرات بھی بیٹھے ہیں میرے سامنے، مجھے بتائیے کہ ڈاکٹر کا نائب مریض ہو سکتا ہے؟ آپ بتائیے، آپ بتائیں، میرے سامنے بیٹھے ہیں، آپ بیٹھے ہیں، یہ تو علم کی باتیں ہیں بالکل. یعنی حکیم کی جگہ پہ مریض نہیں بیٹھ سکتا. اب زینب کون؟ نائبۃ الزہرا. آپ سن لیے نیابت کسے کہتے ہیں. دیکھیے اللہ نے کہا ان جائل فی الارض خلیفہ، میں زمین پر آدم کو اپنا خلیفہ بنا رہا ہوں. نظام الدین اولیاء، بھائی بڑی بحث اٹھی ہے وہاں پر، اور بڑی باریک بحث ہے. کہنے لگے بتائیے کہ یہاں پہ خلیفہ کے معنی کیا ہیں. اب سنیے، ہر جگہ ایک معنی نہیں لا سکتے آپ. اگر آپ کہیں گے کہ خلیفہ کے معنی ہیں اس کی جگہ پہ بیٹھنے والا، تو پھر اللہ کی جگہ کہاں ہے؟ ارے کہاں ہے یار. اگر خلیفہ کے معنی ہیں اس کی جگہ پہ بیٹھنے والا، تو پھر اللہ کی جگہ کہاں ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خلیفہ کے معنی اس کی جگہ پہ بیٹھنے والا نہیں ہے. یہاں خلیفہ کے معنی بھی نائب کے ہیں، تو اس کے جیسا کوئی ہو نہیں سکتا. تو جو بیٹھے گا، جو آئے گا، اس میں اس کے صفات ہو. تو آپ سنیے، چونکہ خلیفہ کے معنی بہت موٹا سا جملہ ہے، اس کی جگہ پہ بیٹھنے والا نہیں بلکہ خلیفہ کے معنی ہے اس کا نائب. تو نظام الدین اولیاء یہ کہتے ہیں کہ تین خلفاؤں کے ہوتے ہوئے بھی محمد کے خلیفہ علی ہی ہیں. ان کے ہوتے ہوئے بھی خلیفہ علی ہی ہے، چونکہ خلیفہ کے معنی جگہ پہ بیٹھنا نہیں ہوتا، نائب ہوتا ہے. تو سنو گے کہ نائب کو اس کی جگہ بٹھاؤ تب بھی نائب ہوتا ہے، اسے زندان میں بٹھا دو وہ تب بھی. بھائی سنیے، اگر خلیفہ کے معنی سچ جگہ پہ بیٹھنے والا ہے، پھر تو علی چوتھے ہو گئے کہ چوتھی منزل پہ آ کے بیٹھے نبی کی جگہ پر. تو کہا کہ اگر خلافت کے معنی ہیں نائب ہونا، تو نبی کے بعد چاہے جتنے آ کے بیٹھ جائیں، علی ہی ہے، نیابت علی رکھتے ہیں. تو کہا جب علی پیغمبر کے نائب ہیں، تو چاہے علی تخت پہ بیٹھے تب بھی نائب ہیں، علی پردے کے پیچھے بیت الشرف میں جا کے بیٹھ جائیں تب بھی نائب ہیں، اور کوئی امام زندان میں ہو وہ تب بھی نائب ہے. یہی وجہ ہے عمار کہتے ہیں. ارے کہاں ہے آپ، عمار کہتے ہیں. مار ہلکا نام تو نہیں ہے کہ آپ نے سن لیا. اگر میدان محشر میں کسی کو مومن کہہ دیں گے تو مومن ہے، اب منافق کہہ دیں تو منافق ہے. اب مولا نے کیا کہا، میرا ہے ایک بازو، ایک عمار ایک مالک. حذیفہ کے تذکرہ تو بہت سنا،
اور یہ صرف علی نے نہیں کہا، جب مالک اشتر کی شہادت کی خبر آپ کے مولا کو ملی اور مولا چیخے تو مولا کی چیخ بلند ہوئی، زہرا کی شہادت کے بعد علی کی دوسری چیخ، یہ تاریخ سنی. لیکن جب معاویہ کے پاس یہ بات پہنچی کہ مالک شہید ہو گئے تو اس نے کیا کہا؟ میں نے علی کا دوسرا بازو بھی توڑ دیا. کہ ایک تھے عمار جو صفین میں مارا، ایک ہے مالک. اب چونکہ یہ میرا سبجیکٹ نہیں، امیر المومنین کے کمپینین، اب آپ جو ہیں وہ یہاں سے سنیں. عمار کہتے ہیں کہ جب علی آئے چوتھی منزلت پر تو ممبر کی پہلی سیڑھی کو چھوڑا، دوسری کو چھوڑا، تیسری کو چھوڑا، وہاں جا کے بیٹھے جہاں نبی بیٹھتے تھے. تو سب نے ایک دوسرے کو بازو مارا، کوہنی ماری کہ علی کہاں جا کے بیٹھ گئے. تو علی امام کائنات تھے، سمجھ گئے، کہنے لگے لکڑیوں کے ممبر پہ آ کے بیٹھ گیا تو حیرت ہو رہی ہے، مجھے پہچانو، میں نے قدم وہاں رکھے جہاں مہر نبوت. ایک صلوات پڑھتے مل کے محمد والے محمد پر. بھائی میرے ساتھ رہیے گا، القاب پہ گفتگو ہے آج. تو نائبۃ الزہرا خلیفہ کے معنی بھی کسی کی جگہ پہ بیٹھنے والا نہیں ہے، ورنہ پھر اللہ کون سی جگہ، اللہ کی کون سی جگہ جا کے بٹھاؤ گے؟ نائب، نیابت. تو نیابت جس کے پاس ہوگی چاہے اسے یہاں بٹھاؤ جب بھی نائب ہے، اور زندان میں بٹھا دو کہاں ہے وہ تب بھی نائب ہے، یہ ہے نیابت. اب زہرا کون؟ نائبۃ الزہرا، ایسے نہیں، نائبۃ الزہرا نیابت رکھ نہیں سکتی. اب سن لو آپ، یا تو ان کی جیسی ہو یا ان کے بعد کوئی ان کے جیسا. بھائی کیا جناب زینب کے فضائل پہ وہ مزہ نہیں آ رہا ہے جو مولا کے فضائل پہ ملتا ہے؟ علی کائنات کی زینت ہے، اور جو علی کی زینت بن جائے وہ زینب ہے. یہ سن لیں آپ، پھر پوری رات گزر جائے گی. جو ممبر کی زینت ہو والی، جو خطیبوں کی زینت ہو والی، جو عرش کی زینت ہو والی، جو فرش کی زینت ہو والی، جو شورا کی زینت ہو والی، جو قرآن کی زینت ہو والی، اور جو علی کی زینت ہو. یا علی یا علی، وہ ہے زینب. اچھا سرکار ایک لقب اور لے جاؤ، چلو ایک اور لے جاؤ. گفتگو القاب پہ میرا دل یہ چاہ رہا تھا کہ کوئی مجلس ہو اور میں چلوں تراب، اور وہاں سے آؤں ابو تراب، اور پھر آؤں بتول، اور پھر آؤں نائبۃ الزہرا، اور پھر چلتے لے کے چلیں آپ کو جتنے فیملیئر الفاظ ہیں ان القاب کا بیک گراؤنڈ آپ کو پڑھ کے سنائیں. آ جائیے ابھی سنیں آپ، انشاءاللہ اگر خدا نے زندگی دی تو آئندہ پڑھ کے سنائیں گے اور کسی نئے سبجیکٹ کے ساتھ آئیں گے. اور اب سنیے آپ، ایک لقب ہے شہزادی کا بڑا خاص، 61 بتائے ہیں میں نے، 61 لقب 61. اب اس میں سنیے، اور عجیب جملہ ہے اور آپ نے سنا ہے، ملکۃ النساء. اب اس کو بھی آپ سنیے، اس میں بھی بالکل کیا راز تھا، کیوں مولا نے کہا یہ کون ہے؟ ملکۃ النساء. اب سنیں گے نہیں؟ اب آپ سنیے نا، یہ وہ ہے ہی نہیں، وہ تو مل گیا بی بی فاطمہ کو، وہ تو مل گیا ختیجہ کو. یہ ہے ملکۃ النساء. ایک ہوتا ہے ملکہ، ایک ہوتا ہے ملکہ. ملکہ اور ہے، اہل ادب بیٹھے ہیں، اور ملکہ اور ہے. ملکہ کسے کہتے ہیں؟ جس کے پاس جو شے نہ ہو پہلے ماضی میں اور پھر اس کو مل جائے تو وہ ہے ملکہ. پہلے وہ اس کی مالک نہیں تھی، اب اسے مل گئی تو وہ ہے اس کی ملکہ. اور ملکہ کسے کہتے ہیں؟ جب سے ہے وہ تب سے ملکہ. ملکۃ النساء، عورتیں ہو یا نہ ہو، زینب جب سے ہے تب سے سیدہ. زینب ملکہ نہیں ہے، زینب کون؟ جیو جیو جیو. آپ سنیے القاب پہ گفتگو، لے جائیں آپ القاب، لے جائیں لے جائیں، بہت خاص سبجیکٹ ہے. دیکھیے دیکھیے سرکار، میں نے اسی لیے کسی مجلس میں کہا تھا کہ انیس اور دبیر کو پڑھنے کا فائدہ یہی ہے کہ انسان سے بولنے کا سلیقہ آ جاتا ہے، انسان متکلم ہو جاتا ہے، یہ ہے فائدہ. تو یہ ملکہ نہیں ہے، ملکہ نہیں ہے، وہ تو آپ کے ہمارے یہاں، یہ ملکۃ النساء. اچھا اور ایک لقب اور پڑھ کے سنا دوں بس، بہت خاص ہے، یہ لے جائیے. چلیے
ان کا خاص لقب ہے جو ائمہ نے دیا اب مجھے دیکھنا ہے جو چھپ بیٹھے اگر یہاں نعرہ لگاتے ہوئے شرم آئے تو گاڑی میں لگا لینا ورنہ مقروض رہو گے اجر رسالت کے اگر سبحان اللہ نہ کہا بھائی ہم تو کہہ رہے ہیں بھائی کیا کہنے ہیں سبحان اللہ ہم تو خود داد بھی خود کو خود دیتے ہیں اس لیے کہ سبحان اللہ اللہ کی تسبیح ہے ہماری محبت میں نہ صحیح اپنی ضرورت میں سبحان اللہ کہہ لیا کرو یہ ہے سبحان اللہ آپ سنیے آپ سرکار نیا لے جائیے آپ ٹائٹل بالکل شاید نہ سنا ہو اس سے پہلے اور سناؤ تو تشریح نہ ہوئی ہو عدیلۃ الخامس میں نے کیا کہا کہ میرا دل چاہ رہا ہے اگر میں چاہوں تو صرف جناب زینب کے القاب اور آپ بلیو کیجئے 61 القاب ہیں تو 4 سے 5 مجلسوں میں صرف القاب لے لیجیے عدیلۃ الخامس جو 5 کے درمیان عدیلہ ہو سننا چاہتے ہیں تشریح کو اچھا پھر آ جائیے اب آ جائیے عادلہ اور ہے عدیلہ اور ہے ارے کہاں ہیں ذرا دیکھ لیں آپ لفظ تو فیملی ہے ملکہ اور ملکہ اور عدیلہ اور عادلہ اور یہ عادلہ نہیں ہے یہ کون ہے عدیلہ اور کس کے درمیان عدیلۃ الخامس 5 کے درمیان اب سنیے عادلہ کسے کہتے ہیں جسی سے عادل ہے اسی سے معادلہ ہے یہ سب ایک ہی فیملی ہے نا ایک ہی خاندان آپ نے قرآن پہ بڑا کام کیا ہے یہ ساری ایک فیملی ایک کنبہ ہے اب آپ سن لیجئے آپ لائیے ایک ترازو ابھی اٹھا کے لے آئے ایک ترازو ایک کلو کا بانٹ لائیے آپ اور ایک کلو لائیے آپ بادام اور آپ تولنا شروع کریں تو اب تولتے جا رہے ہیں آپ نے کہا دو اور ڈال دو اچھا تین اور ڈال دو بس ایک اور ڈال دو اب پورا ہو گیا اکولی تو یہ کیا ہے یہ ہے عادلہ یہی ہے عادل یہی ہے ترازو یعنی جو اس کا وزن وہ اس کا وزن تو یہ ہے سب عادلہ معادلہ عادل عادل یہ سب اس کا خاندان لیکن مجھے ایمان سے بتائیے آپ یہ آپ نے وزن تو بتا دیا جتنا وزن اس کا اتنا وزن بادام کا لیکن مجھے ایک بات بتاؤ دیکھیں اہل علم بیٹھے ہیں جو ویلیو اور قیمت بادام کی ہے بیٹھے آپ دیکھیں ابھی بھی نہیں بولو گے تو کب بولو گے یار دیکھیے ہزار مرتبہ سارے فضائل سنتے ہیں ہم سے جو ویلیو بادام کی ہے آپ مجھے ایمان سے بتاؤ کیا وہی پاٹ کی ہے کیا دونوں ایک ہیں کہ اگر تم نے دونوں کو ایک کہا تو تمہارے دماغ کو شک ہوگا دیکھیے تحیر جو ہوتا ہے نا دیکھیے یہاں بیٹھے اہل ادب وہ سن لیں اکثر جب آپ آتے ہیں مجلسوں میں تو لوگوں کے تحیر میں اضافہ ہوتا ہے تو تحیر کی بھی دو قسمیں ہیں آپ یہ دیکھیے کون سا تحیر ہے کبھی ہوتا ہے تحیر علمی اور کبھی ہوتا ہے تحیر جہل اب فیصلہ خود کرو کس کے کس چیز میں اضافہ ہوتا ہے آپ بتائیے دونوں ایک ہیں وزن تو ایک ہو سکتا ہے سمجھانے کے لیے مگر اس کی قیمت اس کی قیمت ایک ہے آپ سنیے تو پتہ کیسے چلے کہا اس میں رکھو بادام اور اکول ہی کوئی پستے لے آؤ ارے کہاں آئے آپ اچھا اہل پاکستان بیٹھے لو ہمارے یہاں تو بہت مہنگا چلگوزے لے آؤ بھائی یہ بھی مثال کے لیے سمجھانے کے لیے ایکچوئل ورڈ تو میرے پاس نہیں ہے اس کو رکھو اور جب دونوں آئے تو کم سے کم دونوں کی ویلیو یا دونوں کی قیمت ایک کے جیسی دونوں کی ویلیو دونوں کی قیمت ایک کی جیسی عدیلۃ الخامس ہے زینب جو پنجتن کا وزن ہے وہی زینب کا وزن فضائل شہزادی کے لاؤ یہ فضائل شہزادی کے لاؤ شہزادی کے یہ فضائل اچھا ابھی بھی نہیں جو آپ چپ بیٹھے وہ لے جائیں نہیں نہیں ابھی نہیں آپ بولے ابھی سب نہیں بولے ابھی صرف میں اٹھا ہوں آپ نہیں اٹھے نہیں ابھی آپ سنیے ابھی آپ سنیے میں آپ کو کہاں لے کے چلوں گا ایسے نہیں میں ابھی کہاں لے کے چلوں گا اس کو سنیے جملہ کہہ دوں عدیلۃ الخامس جو 5 کے پر وزن جملہ کہہ دوں جس کا وزن فضائل میں حسین کے جیسا ہو
جو فضائل میں پنجتن کا ہم وزن ہو. ارے کہاں آیا ہوں؟ قسم خدا کی آج کی مجلس میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی, میں حقیقت ہی میرا عقیدہ ہے, ایک فدق پہ پڑھا تھا اور ایک آج پڑھا ہوں, شفاعت کے لیے کافی ہے, شفاعت کے لیے کافی ہے. اس لیے کہ زینب کے حق پہ بول رہا ہوں, جس کا وزن پنجتن کے وزن جیسا ہو. ارے کہاں آؤ, اسے زینب کہتے ہیں. اچھا جو اب چپ بیٹھے تھے ان کے لیے پھر بولنا پڑے گا تاکہ سب بولے. جملہ کہہ دوں زینب کون ہے؟ اب تو بہت آسان جملہ کہہ رہا ہوں تاکہ سب بول جاؤ. سنو, جس کے ہوتے ہوئے بیک وقت دو معصوم خاموشی اختیار کر لے. جب زینب بول رہی ہے سجاد سر جھکا ہوا ہے, محمد باقر سر جھکا ہوا ہے, جس کے ہوتے ہوئے دو معصوم خاموشی اختیار کر لیں. اچھا اور سن لو بچوں کے لیے, جو دو معصوموں کے ہوتے ہوئے خطبہ دے. اچھا اور سنیں, دیکھیے ایک بہت بڑے عارف کا جملہ ہے اور میں کتابوں سے گزرتا ہوں اور میرا اور کتابوں کا رشتہ ایسا ہے کہ چولی دامن. اب آپ سنیے اور اس کو لے جائیں, کیا جملے قسم خدا کی کہ دو معصومین کے ہوتے ہوئے جو گفتگو کرے. اللہ اکبر, کیا جملہ ہے. اسے زینب کہتے ہیں, کہا کہ تاریخ میں خطبات بہت ہیں اور وہاں باخدا وہ انہوں نے مولا علی کے خطبات کا تذکرہ نہیں کیا. وہ کہتے ہیں دو خطبے بہت مشہور ہیں. وہ عجیب جملہ کہتے ہیں, ایک تھا غدیر کے دن نبی کا خطبہ, ایک تھا یزید کے دربار میں زینب کا خطبہ. ارے کہاں آیا بھائی, سب کا سوچنے کا اینگل الگ ہوتا ہے نا. جیسے کل میرے دوست فرما رہے تھے کہ کربلا کا کیا یہ مقصد تھا, تو جتنے علماء اسکالرس آئیں گے وہ ڈفرینٹ علم کی اینک لگا کے جب پڑھیں گے تو ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ کو پیش کریں گے. یہی کربلا کی بیوٹی ہے, یہی بیوٹی ہے کہ جتنے اسکالرس آئیں گے ایک نئے زاویے سے کربلا کو آپ کے سامنے پیش کریں گے. بھائی کیا کہنے آپ کے, کہا دو خطبے ہیں. وہ کہہ رہے بہت بڑے عارف, ایک غدیر کے ممبر سے نبی کا خطبہ. ارے کہاں ہیں آپ؟ ایک یزید کے دربار میں زینب کا خطبہ, مگر کہا زینب نے نانا سے کہا, نانا آپ آئے تھے ولایت پہنچانے, میں آئی ہوں ولایت منوانے. سنو, کیا کہنے. نانا جی آپ یاسر بھائی, نانا آپ ولایت پہنچانے آئے تھے. ہائے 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 ہائے, میں ولایت منوانے آئی ہوں. پہنچانا اور ہے, اختیار ولایت کو منوانا اور ہے. اچھا ایک جملہ اور لے جاؤ تو رکن, پھر آگے بڑھتا ہوں. زینب یزید کے دربار میں ایسے بولی جیسے بتوں کے درمیان کعبہ بولا. بتوں کے درمیان کعبہ بولو. سرکار دیکھیے, میں نے اصل میں جان بوجھ کے آج شہزادی کے القاب پڑھے قبر رکن برکت کے لیے, کہ مجھے اندازہ ہے پہلے تو میں اپنے دوستوں کا اور ان سب سے پہلے جو حوصلہ افزائی فرماتے ہیں ان سے پہلے انتظامیہ. دیکھیے سال گزشتہ جب میں آیا تو یہ میری درخواست تھی کہ چہلوم کی مجلس اندر ہو جائے تاکہ مجمع ایسے بیٹھے اور سکون سے اور اطمینان سے, اور میری درخواست کر انہوں نے قبول کیا. شہزادی آپ کو اس کا اجر عطا فرمائیں گے, لیکن آپ کو زحمتوں کا سامنا کرنا پڑا ہے مجھے اندازہ ہے. چہلوم کے دن مجمع یہاں تک بیٹھا تھا, آدھا مجمع باہر تھا. یہ میں نے آج کیوں پڑھا؟ اس برکت کے لیے کہ اس ذکر کے صدقے سے خدا اس عمارت کی تعمیر جلد فرمائے. یہ سن لو آپ, یہ سن لو, برکت کے لیے پڑھا ہے.
کہ یہ جو مشکلات ہیں نا ہماری مشکل کشا کی بیٹی کے صدقے سے جب نیکسٹ ایئر آئیں تو یہاں شبیہ کم از کم شبیہ روزہ عباس کی تعمیر کا آغاز ہو جائے کم سے کم کوئی سینٹر بنا رہا ہے کوئی مسجد بنا رہا ہے کوئی حسینیہ بنا رہا ہے کوئی امام باڑا بنا رہا ہے ہم یہاں بیٹھ کر شبیہ روزہ حضرت عباس بنانا چاہتے ہیں نقشہ لگا ہوا تھا پہلے یہاں پہ میرے خیال سے اب نہیں ہے کہیں پہ پہلے یہاں موجود تھا جو میں نے دیکھا ہاں وہ سامنے لگا ہوا ہے تو کم سے کم دیکھیں شبیہ روزہ حضرت عباس بنا رہے ہیں تو مشکل کشا کی بیٹی کا صدقہ میں واقعی یہ ہونا چاہیے تھا کہ میں ہر روز آپ کی توجہ مبذول کراتا اور آپ سے مراد آپ نہیں آپ تو سب جانتے ہیں بلکہ آپ کے سامنے تو بولنا بیکار ہے چونکہ مجھ سے زیادہ تو مسائل کو آپ جانتے ہیں میرے احباب مجھے فالو کر رہے ہیں انٹرنیٹ سے اصل میں دنیا کے مختلف گوشوں سے بیٹھ کے میرے میسج دیکھیے جو سویرے اٹھ کے بیٹھتے ہیں جہاں ٹائم کا ڈفرینس ہے مجلس کو سننے کے لیے میری ان سے درخواست ہے کہ جنہیں اللہ نے کیپیسٹی دی ہے جنہیں اختیار دیا ہے جن کے پاس صلاحیت ہے میں یہاں آپ سے مخاطب نہیں ہوں آپ سب جانتے ہیں اور آپ مدد کر رہے ہیں اور یہ جو کچھ ہے یہ سب آپ ہی کی مدد کا اثر ہے اسی کا رزلٹ ہے میں تو یہاں درخواست کر رہا ہوں انٹرنیٹ سے اس وقت وہ میرے افراد جو یہ کہتے ہیں کہ ہم جب جہاں جاتے ہیں ہم آپ کو سنتے ہیں ہم آپ کو فالو کرتے ہیں میری اپنی دوستوں سے درخواست ہے کہ یہاں قمس کا اجازہ بھی ہے یہ سینٹر کوئی اناؤن سینٹر نہیں ہے معروف ادارہ ہے عزاداروں کی عزتوں کا سمبول ہے فضائل پڑھنے والوں کے سر کا تاج ہے ارے کہاں پہ بیٹھے ہیں آپ تو اگر ممکن ہو مما رزقناہم ينفقون جو رزق خدا نے تم کو دیا ہے اور تم یہ سمجھتے ہو کہ رزق ہمارا نہیں ہمیں ہمارے خدا نے دیا ہے تو اس میں سے آپ در عباس کی مدد کے لیے ہاتھ آگے بڑھائیں اور قدم آگے یہ میری دیکھیے بالکل میں نے بڑے ادب کے ساتھ آپ سے درخواست کی اور آج جان بوجھ کے قسم خدا کی انٹینشنلی میں چاہتا ڈائریکٹ فضائل پڑھ دیتا میں نے وہ القاب پڑھے کہ جن کے صدقے سے بہت کچھ ملتا ہے عطا ہوتی ہے چونکہ مشکلات ہیں اکثر دیکھیے مومن ہونا خطیب ہونا الگ ہوتا ہے ہیومن نیچر الگ ہوتا ہے تو کبھی کبھی آپ درگزر بھی فرما دیا کریں بعض چیزوں کو جب ہم بھی اموشنل ہو جاتے ہیں ورنہ تو جو مشکل آپ کی ہے وہی مشکل ہماری بھی ہے اور سب سے زیادہ انتظار ہمیں ہے سب سے زیادہ اور یہ تو ممبر سے کہہ کے جا رہا ہوں پڑھوانا یا نہ پڑھوانا جب بن جائے گا تو آ کے اشرا تو پوری کوشش ہوگی پہلا میں ہی پڑھوں اچھا بھائی یہ بھی سن لو انتظامیہ بیٹھی ہے اگر کسی سال ویکینڈ نہیں پڑھاؤ گے تو میں سامنے بستر ڈال کے بیٹھ جاؤں گا بالکل وہ سامنے اور اپنا ویکینڈ زبردستی پڑھ کے جاؤں گا روک نہیں پاؤ گے جب تک شہزادی چاہیں گی میں پڑھوں گا اب سنیے آپ یہاں سے سنیے تو یہ میں نے آپ کو پڑھ کے تھوڑے سے القاب سنا ہے بھائی سنیے میں کوئی وزٹر نہیں ہوں میں اس کمیونٹی کا پارٹ ہوں اب یہاں سے سنیے بھائی بس یہیں سے پھر گفتگو آگے بڑھے کون نائبۃ الزہرا بھائی سننا چاہتے ہیں تھوڑا سا اور اجازت ہے اب دیکھیے اب تھوڑا سا ہم کریں گے ریپیٹ اب پکا ریپیٹیشن ہے اور پراؤڈ ہے ہمیں اس بات پہ کہ ہم ریپیٹیشن کرتے ہیں کیا فضائل قسم خدا کی ہر سال پڑھے جاتے ہیں وہی مزہ ہے وہی چاشنی کسی کے باپ کی تاریخ میں وہ مزہ نہیں ہے جو حسین کے باپ کی تاریخ میں بھائی ایسا نہیں تو ایسا نعرہ لگاؤ شہزادی کی شب شہادت ہے تاکہ شام تک بی بی کے روزے تک آواز پہنچے جو یہ چاہتا ہے کہ شہزادی کے روزے میں بیٹھ کے اب اس کو اربعین ملے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری یہ اربعین پہ آپ وہاں پہ پہنچے کربلا تو پہنچ چکے ہیں شام میں پہنچو اور وہ رونقیں دیکھو جو 20 برس پہلے تھی ارے کہاں آئے ہو وہ رونق دیکھو جو 20 برس پہلے تھی اور یہ شہادت وہاں بیٹھ کے منانا نصیب ہو تو کون بہت تیزی کے ساتھ نائبۃ الزہرا بھائی میرے ساتھ ہیں آپ دیکھیے نائبۃ الزہرا ہے کس کی نیابت رکھتی ہے فاطمہ کی اور نائب کون بنے گا عالم کی جگہ جاہل نہیں حکیم کی جگہ مریض نہیں
ارے کہاں آؤ قاضی کی جگہ چور نہیں یا اس کے جیسا ارے کہاں ہے میری طرف دیکھنا یا اس کے بعد کوئی اس کے جیسا نہ ہو ارے ہائے ایک ایک جملہ ایسا تو آؤ شہزادی کے سارے القاب چھوڑ دو سارے چھوڑ دو ایک لقب ایسا ہے فاطمہ کا آپ سنو اب فاطمہ کا سنیے جد ماجدہ آپ کی دادی کا کہ مسلمان چاہ کے بھی چرا نہ سکے اس کا نام ہے بتول مریم ہے بتول زہرا ہے جناب بتول آئے آئے نہیں نہیں مریم ہے بتول فاطمہ ہے فقر بتول کہنے لگے مریم کا کیا کہنا بھائی ایسے نہیں سننا ایسے نہیں مزہ نہیں آئے گا بھائی مریم کا کیا کہنا بھائی مریم کے لیے جنت سے روٹیاں آتی تھی او بھیا جس کے لیے جنت سے روٹی آئے وہ مریم ہے جس کے ہاتھ کی روٹی وہ جنت میں چلی جائے جیو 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 کیا یہ شہزادی کا مرتبہ ہے بڑا افتخار ہے قرآن پڑھ کے مریم پر روٹیاں آئی تھی جنت سے جو جنت کی روٹیوں کو یہاں منگوائے وہ بتول ہے جس کے ہاتھ کی روٹیاں جنت میں چلی جائے وہ جناب بتول ہے آپ نے ادب دیکھا شہزادی کو تم بتول بھی نہیں کہتے جناب بتول کیا منصب ہے قسم خدا کی یعنی الفاظ بھی کیسے سلیکٹ ہوتے ہیں اب سمجھ میں آیا کہ ہم اہل بیت کے لیے کون سی زبان استعمال کی جائیں اتنے سینسیٹیو کیوں ہیں ہم زبان کے سلسلے میں اتنے حساس کیوں ہیں بتول نہیں کہتے جناب بتول فقر بتول اور سن لو مریم بتول ہے یہ جناب بتول ہیں اور اگر فرق نہ ہو مریم کا ایک بیٹا معصوم ہے ارے کہاں آؤ مریم کا ایک بیٹا معصوم فاطمہ کے 11 بیٹے نہیں نہیں ابھی بھی نہیں سمجھ پایا مریم بتول ہے یہ جناب بتول ہے آج نہیں مانو گے تو جب وقت ظہور ہوگا مصلی بچھے گا رکن یمانی سے فاطمہ کا بیٹا آسمان چہارم سے مریم کا بیٹا نماز کا وقت ہوگا اقامت ہوگی اقامت میں علی ولی اللہ ہوگا سنو اقامت ہوگی اقامت میں علی ولی اللہ ہوگا او مکسرو وہاں کتاب لے کے آنا عیسیٰ سے پوچھنا کہاں لکھا ہوں ارے کیا کہنے کیا کہنے علی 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 ہائے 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 بھائی ہم سے نہیں لڑنا جیو بھائی عیسیٰ سے آگے پوچھنا جو جتنا ویل مینر ویل سویلائز ویل ڈریس ارے سوٹ اٹ بوٹ اٹ عیسیٰ کے پاس جا کے پوچھنا کہاں لکھا ہے تو عیسیٰ پڑھ کے بتائے گا کہاں لکھا ہے آپ مصلی بچھے گا اور بالکل یبن زہرا کہیں گے یبن مریم سے بسم اللہ بسم اللہ اچھا یہ میں نے کیوں آخری مجلس میں کیوں پڑھ کے سنا رہا ہوں چونکہ نیکسٹ ایئر آ رہا ہوں یہی سبجیکٹ لے کر بڑا حساس اور سینسیٹیو سبجیکٹ لے کے آ رہا ہوں نیکسٹ ایئر اور میری تحقیق ہوگی اور پی ایچ ڈی کا سبجیکٹ ہوگا چونکہ عشری کی بات اپنی الگ ہوتی ہے اب سنیے تو وہ کہیں گے یبنا مریم سے یبنا زہرا بسم اللہ بسم اللہ
تو بالکل کیفیت ہے تاریخوں میں. کاش میرے پاس اس وقت بھی آئی فون ہو اور مولا مجھ کو اجازت دے تصویر کھینچنے کی, تو وہاں میں دکھاؤں گا نقشہ کہ وہ ایسے کھڑے ہوں گے ہاتھ جوڑ کے, اچھا تازہ تازہ آسمان سے اترے ہوں گے, ابراہیم والے کپڑے ہوں گے, تازہ تازہ غسل ہوگا, گیسو بکھرے ہوئے ہوں گے, پانی بہ رہا ہوگا, لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ دیکھیے عیسیٰ مسیح آ رہے ہیں, بھائی کیا کہنے, اور وہاں اپنا زہرا کہیں گے بسم اللہ, اور ویسے ہاتھ جوڑ کے کہیں گے کہ بھلا آپ کے ہوتے ہوئے, بھلا آپ کے ہوتے ہوئے اب امام پڑھائیں گے نماز, وہ ہے بتول کا بیٹا, یہ ہے جناب بتول کا بیٹا. اب جملہ سنو, جہاں مہدی کے قدم وہاں عیسیٰ کا سر. بھائی جہاں امام مہدی کے قدم وہاں عیسیٰ کا سر. مہدی مسکرا کے کہیں گے عیسیٰ جب بیٹا عیسیٰ کے پیچھے نماز نہیں پڑھ سکتا تو اس کا باپ ماضی کے بت پرست کے پیچھے وہ نماز کیسے پڑھ سکتا. اس کا باپ ماضی کے بت پرست. اور اس سال کا جملہ تو آپ کو بتایا ہمارا مشہور ہوا تھا, ہر سال نیا. پہلے لائے تھے پارکنگ لوٹ, اس سال کیا لائے تھے کہ علی سے مقابلہ کریں گے وہ جو 40-40 برس تک کنکر کو شنکر سمجھتے رہے. دیکھیے بھائی جو کچھ مجلس میں پڑھتے ہیں 50 منٹ وہ پڑھتے ہیں کتاب سے, 10 منٹ جو صرف پڑھتے ہیں نکتے ہیں وہ بی بی پڑھواتی ہیں. اور نقطوں کی باتیں وہی سمجھ سکتے ہیں جو صاحب نقطہ ہے. بھائی کیا کہنا, کیا اچھا کیا کیفیت ہوگی اس وقت, قسم خدا کی اگر آئی فون اور کلک کریں آپ کھڑے ہیں ایسے بالکل, اور کہہ رہے ہیں بھلا آپ کے ہوتے ہو, آپ کے ہوتے ہو, اور میں نماز پڑھا لوں, میں آپ کا خادم بن کے آیا ہوں, آپ میرے آقا ہیں. بولو بھائی پھر میری تو کیا کروں میں, پھر لو زیدی صاحب پھر یاد آ گئے, یہ لو بھائی پھر یاد آ گئے, تاریخ سن کے بیٹھے ہو, یہ لو لے جاؤ, پھر شاید اگر وقت ہو گیا ہے تو میں مجلس روک دوں یا پڑھ کے سنا دیں. بھائی وہ آخری وقت تھا بالکل, اور سماعت کمزور ہو گئی تھی اور بالکل یوں سنا کرتے تھے ایسے, تو وہ لوگ پکڑ کے لے. اچھا ہمارے والے جو لڑکے ہوتے ہیں نا بڑے تیز ہوتے ہیں, بالکل چاہتے ہیں کہ پارکنگ لوٹ میں کچھ نہ کچھ اختلاف کرا ہی دو, کسی نہ کسی کو کچھ نہ کچھ لے کے کر دو. پکڑ کے پتا کس کو لیا ہے ان کے پاس, ولیم پادری کو, یہ لو اس کو لیا ہے. کہنے لگے کہ سرکار, اس نے آگے پوچھا کوئی آپ کے یہاں پادری وادری, بولے ہمارے تو ایک ہی پادری ہے وہ ہے زیدی صاحب, ہمارے کیا یہ وہ ہے تو لے کے پکڑ کے. تو اس نے زیدی صاحب سے باتیں کی, اب سنیے. تو اس نے زیدی صاحب سے کہا کہ آپ کا بھی غائب ہے, ہمارا والا بھی غائب ہے, کہا بالکل صحیح ہے. کہا مگر سرکار ایک چیز میں ہمارے والے کی فضیلت زیادہ ہے, بھائی سنیے آپ. کہنے لگے وہ کیا ہے, کہا ہمارا ہے اوپر غائب, آپ کا ہے نیچے غائب, جو نیچے غائب ہو اس کا مرتبہ زیادہ, یا جو اوپر غائب اور اوپر بھی اتنا اوپر. اب اس کا بھی راز ہے چوتھی پہ کیوں بٹھایا تھا, رسول اللہ کی ولادت سے پہلے شیطان پہلے پہ بھی آتا تھا, دوسرے پہ بھی آتا تھا, تیسرے پہ بھی, لیکن رسول کی ولادت کے بعد اللہ نے کہا کہ چوتھے پہ تو تیرا باپ بھی نہیں آ سکتا ہے, کیونکہ یہ ہے شیطان پہلے پہ بھی آتا تھا, دوسرے پہ بھی آتا تھا, تیسرے پہ بھی آتا تھا, لیکن اللہ نے کہا عیسیٰ میں تجھے چوتھے پہ بٹھاؤں گا, چونکہ چوتھے پہ اس کا باپ بھی نہیں آ سکتا ہے. ارے کون وہ بھائی, میں آسمان کو پڑھ رہا ہوں, آپ کس منہ کو سمجھ رہے ہو, ریکارڈ ہو رہی ہے مجلس, میں آسمان پڑھ رہا ہوں, پہلے پہ بھی جاتا تھا, دوسرے پہ بھی جاتا تھا, تیسرے پہ بھی جاتا تھا, چوتھے پہ اس کا باپ بھی نہیں جاتا تھا. تو کہا سرکار پھر ہمارا والا زیادہ افضل, تو زیدی صاحب بالکل ایک دم فل بدی بولے, کہنے لگے ہم سے نہیں پوچھ, یہ تو جا کے اپنے والے سے پوچھ کہ وہ اوپر کیوں ہے میرا والا نیچے کیوں ہے. کہا سرکار اس کا راز کیا ہے, کہا ہوا یہ کہ عالم انوار میں اللہ نے ترازو لگائی, ایک پہ تیرے والے کو بٹھا دیا, ایک پہ میرے والے کو بٹھا دیا, پھر اللہ نے فضائل دینے شروع کیے, تیرے والے کا پلہ اٹھتا چلا گیا, میرے والے کا پلہ جھکتا.
سمجھ میں آیا زیدی صاحب کیا ہے تاریخ خطابت کا اتنا بڑا پلر انہیں کہتے ہیں علامہ آزار حسن زیدی آل اللہ مقام یہ ہے زیدی صاحب بچوں کو میں نے سال پوری تاریخ پڑھ کے سنا دی تو جناب زہرا کے سارے ٹائٹل انہوں نے چھڑا لی حد تو یہ ہے کہ صدیقہ کا ٹائٹل بھی چھڑا لیا تو اللہ نے بھی دیکھا اللہ میاں بھی مزے لیتا ہے کبھی کبھی نیچے تم پلاننگ کرتے ہو اوپر کرتا ہے اس نے کہا میں بنا رہا ہوں ان کو بتول ہمت ہے تو چھڑا کے دکھاؤ چھڑا اچھا اس میں بھی کیا راز ہے اب دیکھیے یہ ہے ادب کا فائدہ اگر ادب نہ ہو اور تہذیب نہ ہو اور ثقافت نہ ہو آپ بتول کے معنی پڑھ نہیں سکتے آپ سن لو آپ دیکھیے بتول امت کے گھر پہ بھی ہو سکتی ہے میرے گھر پہ بھی ہو سکتی ہے اب بتول نبی کے گھر پہ بھی ہے اب دیکھیے ادب میں وضاحت نہیں کروں گا اور جو چپ بیٹھے گا میں سمجھوں گا بس ذوق ہوگا جب اس کا تعلق ذوق سے ہے نبی کی بیٹی بتول آپ کے گھر میں ہمارے گھر پہ بھی ہو سکتی ہے بیٹی بتول فرق کیا ہے ہمارے گھر پہ جو بتول ہے یہ نام ہے ارے کہاں ہیں آپ پیچھے والے میرے ساتھ ہیں ساتھ ہیں میرے ہاتھ اٹھاؤ آپ کی دادی کو پڑھ رہا ہوں سنیے آپ کے گھر پہ جو بتول وہ نام نبی کی بیٹی فاطمہ جو بتول ہے وہ نام نہیں ہے وہ عہدہ ہے وہ عہدہ ہے کچھ مسلمانوں نے کوشش کی کہا کہ نبی کی فلا چہتی کو بھی بتول بنا لو تو سنو بتول کے معنی کیا ہیں پہلے سن لو 30 دن رمضان جسے روزے سے نہ روک سکے لو ادب کا فائدہ ادب کا فائدہ میرے ساتھ ہے یار بتول کے معنی جسے 30 دن رمضان جسے روزے سے نہ روک سکے اور سنو 30 دن قرآن اسے تلاوت سے نہ روک سکے 12 مہینے جسے سجدے سے نہ روک سکے اگر یقین نہ ہو 15 رمضان دوپہر میں حسن کی ولادت ہے عصر میں فاطمہ مسلم نہیں اور سنو بتول کسے کہتے 15 رمضان نہ جس کا روزہ ٹوٹا نہ جس کا مسلح ارے اب بھی نہیں بولے یار نہ جس کا روزہ ٹوٹا نہ جس کا مسلح ٹوٹا تو سنو اب یہ تھا جو ادب کو وسیلہ بنا کے کہ خبردار پھر نہیں کہنا ہم اس بی بی کی شان میں گستاخی کرتے ہیں یہ الگ معاملہ ہے مکان والی کو پڑھتے ہیں ولایت کے آئینے میں میدان والی کو پڑھتے ہیں برات کے آئینے میں ہم جانتے ہیں کوثر والے کون ہیں ابتر والے کون ہیں سلوات والے کون ہیں لعنت والے خیر والے کون ہیں بیر والے کون ہیں مگر تم نے کہا ان کو بھی بتول بناؤ تو بتول کے معنی کیا ہے 30 دن روزے 30 دن قرآن 30 دن نمازیں صرف اہل ادب سمجھیں گے اگر فاطمہ بتول ہو یہ صفت ہے کوئی اور سوچا بتول بنے گی تو وہ مرض ہے آپ سب جا کے اپنے اپنے بزرگوں سے پوچھنا کہ میں نے کیا پڑھا ہے اب سمجھ میں آیا کہ ہمارے یہاں جو بتول ہے وہ نام ہے اور فاطمہ جو بتول ہے وہ عہدہ ہے نبی کی بیٹی بتول ہوگی تو صفت ہوگی اور وہ بتول ہوگی تو مرض ہوگا تو امی جان کو مریض خود بتا رہے ہو جھگڑا ہم سے کر رہے ہو یہ دیکھیے یہ تو بالکل میں نے تو آپ کو پڑھ کے سنایا کہ کچھ ایسے ٹائٹل ہیں ان کو نہ چھڑاؤ کچھ چوری ایسی ہوتی ہے جس کی چوری ہو نہیں سکتی ہے جہاں حصار لگا ہوا ہے اب جو ہے بتول اب پہلی صفت اور سب سے بڑی اور زینب ہے نائبۃ الزہرا بس ہو گیا وقت تمام پورا اور کچھ منٹ کے مسائل رہ گیا پورا سبجیکٹ میں تو پہنچنا چاہ رہا تھا خطبے کے اوپر شہزادی کے تو یا اس کی جیسی یا اس کے بعد کوئی اس کے جیسا نہ ہو اس کے پاس حق نیابت ہے جو بتول کی جگہ پہ آ کے بیٹھ جائیں اس کو زینب کہتے ہیں اور ایک جگہ ایک بہت بڑے عارف کا جملہ تھا کہ جب فاطمہ آتی تھی تو نبی اٹھ جاتے تھے نبی اٹھ جاتے تھے اور پھر کہاں بٹھاتے تھے اپنی جگہ ہائے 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 اپنی جگہ
تو جو نبی کی جگہ پہ آ کے بیٹھ جائے وہ فاطمہ، اور جو فاطمہ کی جگہ پہ آ کے بیٹھ جائے وہ ہے زینب. آج میں نے صرف شہزادی کو پڑھایا آپ کے سامنے صرف اس لیے کہ ایسا نہ ہو کہ خاص شبے بھی شہادت اور ولادت ہو اور اس کا تذکرہ نہ ہو جس سے وہ شب منصوب ہے. یہ میں نے پڑھ کے سنایا، وقت پورا ہو گیا، آج مجلس القاب پہ ختم ہو گئی اور ٹائٹل پہ ختم ہو گئی. انشاءاللہ پھر زندگی رہی تو حاضر ہوں گے. اور جب میرے خیال سے ہوتا ہے نا، جس کی ہم نے بنیاد ڈالی تھی یوم زینب کی، وہ 11 محرم کی مجلس ہم نے شاید نقی بھائی کے گھر پہ پڑھنی شروع کی تھی اور اس کی ابتدا ڈال کے گئے تھے، ہو رہی ہے اب وہ یوم زینب ہم نے بنیاد ڈالی تھی، تو پھر انشاءاللہ اب آ کے اس کو پڑھیں گے. اور آج چونکہ آپ تھکے ہوئے بھی ہیں، اور مجھے اندازہ ہے کہ آج میں دیکھ رہا تھا کہ شاید دوپہر سے مجلسوں کا سلسلہ ہے یہاں پر. میری بہنیں جو پس پردہ بیٹھی ہیں دوپہر سے، شام سے بیٹھی ہیں، اور آپ بھی دوپہر سے مجلسیں سن رہے ہیں، اور وہاں خواتین میں تابوت بھی برآمد ہوگا. یہ احترام، یہ ادب بھی، یہ ہم کو اسی فرش عزا سے ملا ہے، شہادت ہے. اور میں نے کل کہا تھا ساری مجلسوں میں فرصہ دیتے ہو زینب کو، اس کے بھائی کا، آج زینب کے 17 بھائیوں کو پرسہ دینا ہے زینب کی شہادت کا. تو ایسے پرسہ دینا جیسا پرسہ دینے کا حق ہے، اس نیت کے ساتھ کہ خدا 40 پہ وہیں پہنچائے. جہاں جا کے 40 کرنے کا حق تو وہیں ہے نا، تاکہ بہن کو پرسہ دیں جا کے بھائی کا. بس عزیزو، کتنی مظلومہ ہے یہ بی بی، کائنات کی سب سے بڑی مظلوم. جب انہوں نے محمد کو سجا کے مقتل میں بھیجا تو کیا بھروسہ تھا؟ جملہ سنو، کیا بھروسہ تھا؟ کہا نو محمد، تم جعفر تیار کے پوتے ہو، حیدر کرار کے نواسے ہو، مجھے پتا ہے جب جاؤ گے تو فرات پہ قبضہ تمہارا ہوگا. کیا اعتبار ہے قسم خدا کی زینب کو، مگر اب تمہیں میرے حق کا واسطہ، فرات کی طرف چہرہ اٹھا کے بھی نہ دیکھنا، نظر بھر کے بھی نہ دیکھنا. کہتے ہیں کہ جب گئے ہیں اور شہادت ہوئی ہے، تو زینب کا ایک دلارا تو شہادت ہو چکی تھی، ایک بچہ تھا اس میں کچھ رمق باقی تھی. جب حسین پہنچے تو آہستہ سے آنکھیں کھولی، ماموں کو سلام کیا، اور صرف اتنا کہا کہ ماموں اگر زحمت نہ ہو تو اماں کو ہمارا سلام کہنا، اور اماں سے کہنا ہم دونوں بھائی لڑتے لڑتے فرات پہ آئے تھے اور فرات پہ ہمارا قبضہ تھا، مگر ہم نے نظر اٹھا کے پانی کی طرف نہیں دیکھا. اور زینب 11 محرم کو گئی، ایک ایک کے لاشے پہ گئی. میرے سامنے تو کوئی روایت نہیں ہے، میں نے پورا مقتل پڑھا وہاں سے لے کے زیدی صاحب تک، کہ زینب اور محمد کے لاشوں پہ گئی ہوں. یہ آئیے پرسوں کی مجلس تھی، زندان شام میں ہے، رہائی کا وقت آ گیا، سب کے سر آئے، زینب نے استقبال کیا، لیکن زینب نے محمد کا سر اپنی گود میں نہ رکھا. یہ لیجئے کربلا میں آئیں، سب سے پوچھا ہے کس کا لاش، کس کی قبر ہے، کس کی قبر ہے، کس کی قبر ہے، ایک ایک کی قبر پہ گئی، ایک ایک بی بی کو پرسہ دیا. تاریخ کہتی ہے نہ انہوں محمد کا پرسہ دیا نہ پرسہ لیا، مگر یہ لو سن لو، یہاں پر بھی یہ بھی زیدی صاحب کی اگر مجلس سے سنی ہے تو جملہ ریپیٹ کرتا چلوں. کہتے ہیں کہ ایک منزل آئی تھی جب کربلا سے چلی مدینے کی طرف، تو کہا کہ جب جانے لگی تو موڑی. اور کوئی سیدانیاں اور بیبیاں یہ نہ سمجھیں کہ زینب کا حوصلہ چھٹ گیا تو آنکھوں کو بند کر لیا، اور آنکھوں پہ بند ہاتھ رکھ کے کہا کہ اونو محمد الوداع. نہ روئی، نہ تعزیت، نہ تسلیت، رولانے کے لیے جملہ کافی ہے، بس جملہ کافی تھا، اونو محمد بیٹا الوداع، خدا حافظ بیٹا. اور یہ کہا، آنکھیں بند تھیں اور زینب چلی گئی. مدینے پہنچی، بیٹا بشیر کہاں ہے؟ بشیر آیا تو کہا اس کے گلے میں شال عزا ڈال دو تاکہ پتا چلے یہ بھی عزادار ہے. کہا جاؤ جا کے مرثیہ پڑھو. آپ جانتے ہیں مرثیہ جو لکھا ہے وہ جناب ام کلثوم کا ہے، ہمارے ہاں جناب ام کلثوم کو نہیں پڑھا جاتا، جبکہ مقتل کے سارے مرثیے جناب ام کلثوم سے آئے ہیں، اور یہ جناب ام کلثوم ہی کا مرثیہ تھا. مدینے والو، یثرب میں رہنے والوں، سب کچھ لٹھا کے ہم کربلا سے واپس آ رہے ہیں، ہم مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا ہے. جو پنجتن کی آخری نشانی تھی وہ بھی پامال ہو چکی ہے. تو بشیر پہنچا اور محلے بنی ہاشم میں جا کے اس نے مرثیہ پڑھا، اور جا کے اتنا کہا مدینہ میں رہنے والوں، مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا، حسین شہید ہو گئے. دل بھر کے رو لو، رونا نہ آئے تو ماتم کرتے رہو، مصائب تو میں پڑھوں گا، چاہے 2-4 منٹ اضافی ہو جائے، ویسے بھی تو باہر بیٹھے ہی رہتے ہیں، اور آج تو شب شہادت ہے.
کہتے ہیں کہ جناب زینب آئی تو کہا سید سجاد بیٹا مدینہ میں قدم نہیں رکھوں گی پہلے دیوار مدینہ کے باہر خیمہ لگاؤ وہاں پہ خیمہ لگا سید سجاد دروازے بیٹھے تھے اور وہ مادر حضرت عباس آئیں اور سید سجاد سے گزر کے آہستہ سے جانے لگی کوئی بوڑھا بیٹھا ہوا ہے کوئی بیمار بیٹھا ہوا ہے اور جب پہچان نہ سکی تو سید سجاد نے روکے کہا دادی میرا سلام دادی سجاد بیٹھا ہے کیا کیفیت ہوئی ہوگی جب سید سجاد کو جس کو گود میں کھلایا تھا جس کو سینے پہ سلایا تھا آج 24 یا 25 برس کا سید سجاد بڑھاپا تا رہی ہے فضل جو حضرت عباس کے بیٹے ہیں جن کو اللہ کی مصلحتیں اور حکمتیں تھی کہ مدینہ میں چھوڑو تاکہ یہ آنے والی امامت کا تحفظ کر سکے یہ پوری ایک تاریخ نیکسٹ ایئر پڑھ کے سنائیں گے کہ جب امام حجت بھی آئیں گے تو ان کا مین محافظ کون ہوگا اور جب سرداب مبارک سے غیبت کبرا میں گئے تو حضرت حمزہ کون تھے یہ نیکسٹ ایئر پوری تاریخ پڑھ کے سنائیں گے مگر اتنا سنو کہا کہ آئیں اور آ کے بڑا پرسا ہوا بڑا پرسا ہوا بس ایک جملے کے لیے زحمتی کہتے ہیں کہ ابھی زینب پرسا لے رہی تھی مدینہ کی عورتیں خاندان کی عورتیں پرسا دے رہی تھیں کتنے میں دو بچیاں آئیں جانتے ہیں دو بچیاں کون ہیں اونو محمد کی سگی بہنیں پہلے تو ماں کو پرسا دیا اور اس کے بعد کبھی ادھر دیکھتی ہے اور کبھی ادھر دیکھتی ہے اور پھر بڑی حسرت سے سر اٹھا کے ماں کو دیکھا تو کہا زینب ایسا لگا کہ علی بن گئی ایسے اٹھی جلال میں اور ایسے پہلو پہ ہاتھ رکھے کہ خبردار سب کا پوچھنا اونو محمد کا نہ پوچھ لینا اونو محمد کا سوال نہ کرنا رولو پرسے کی مجلس سے رولو ام المصائب کی مجلس سے آج نہیں رو گے تو کب رو گے بہت روئی ہے فاطمہ صحبت علیہ کا مرثیہ پڑا مگر ام المصائب زینب ہے آ گئی گھر عبداللہ کب تک صبر کرتے چوتھے امام سے کہا اب تو پھپھی کو بھیج دو اگر اجازت ہو کہا جناب زینب آئی صحن میں آ کے بیٹھ گئی بہت تیزی سے وقت گزر رہا ہے شام کا وقت تھا عبداللہ جنت البقیع سے واپس آئے کیا دیکھا کمر جھکی ہوئی ایک معظمہ ایک ضعیفہ بیٹھی ہوئی کسی کو رو رہی ہے جناب عبداللہ نے کہا بی بی آپ کون ہیں میری شریک حیات گھر پہ نہیں ہے اور پھر ہم کربلا کے واقعے کے بعد نہ تعزیت لیتے ہیں نہ ہم روتے ہیں سوائے حسین کے رونا ہے تو بنی ہاشم کے محلے میں جاؤ کوئی شناسا ہو اور آپ کو نہ پہچانے میں کہتے ہیں اب زینب کا ہمت جو ہے وہ جواب دے گئی سر اٹھا کے کہا عبداللہ ہم اتنا غریب ہو گئے اب جو حضرت عبداللہ نے دیکھا مجھے نہیں پتا کہتے ہیں ایک مرتبہ اٹھے زمین پہ گرے پھر اٹھے پھر گرے پھر اٹھے پھر گرے زینب نے کہا عبداللہ کیا ہوا کہا علی کی بیٹی یہ بازوؤں پر نشان کیسے کہا عبداللہ ارے میرے بازوؤں میں رسیاں باندھی گئی عبداللہ میرے بالوں کھلے عبداللہ میرے ہاتھ گردن سے باندھے عبداللہ مجھ سے کچھ نہ پوچھو میرا بھائی بھائی عبداللہ میرا حسین مارا گیا اور صاحبان اولاد بیٹھے اب نہ روگے تو کب روگے رونا نہ آئے تو آؤ منہ کا ماتم کرنا سینے پہ ہاتھ مار کے کہنا ہائے زینب جملہ سنو گے وہ زینب جو کبھی نہ روئی وہ زینب جو کبھی نہ روئی عبداللہ نے بازی پکڑا رات ہو گئی حجرے میں آئے روایت کہتی اب جو کمرہ کھلا اولا محمد کے چھوٹے چھوٹے مسلے اب زینب سے صبر نہ ہوا کہنے لگی اولا محمد ارے اما آئیے جملہ سنو گے بہن سنو گے سنو گے بہن اولا محمد میرا دل نہیں لگتا اولا محمد میرا دل نہیں لگتا اولا محمد تو مجھے بہت یاد آتے اولا محمد میں تمہیں رو نہ سکی
اول محمد اب جینا دشوار ہے وقت تمام ہے مجھے معاف کرنا کہیں بی بی شکایت نہ کرے بس بی بی نے گریہ کرنا شروع کیا مدینہ میں انقلاب آ گیا یزید نے کہا زینب کو نکالو واپس نکالا شہزادی کو شام بلایا واپس زینب چلی تو کچھ بی بیاں ساتھ میں بس لو آخری جملہ اور بی بیوں میں تابوت برآمد ہوگا اور یہاں سے مناسبت کا نوحہ پڑھنا اور ماتم کرنا اور جس نے اب تک پرسہ نہیں کیا وہ پرسہ دے لے جملہ سنو گے ام المصائب کی شہادت سنو گے کچھ بی بیاں ساتھ امام باقر خود ساتھ ہیں چوتھے امام بھی ساتھ ہیں کہتے ہیں جب شام پہنچی سامنے ایک درخت دیکھا بس درخت کو دیکھا اپنے آپ کو ہماری سے گرا دیا کچھ یاد آ گیا یہ وہ درخت تھا جس کی شاخ پہ حسین کا سر آویزا تھا بھائی یاد آ گیا بھیا زینب آئی ہے رونے لگی سب کے سر اس درخت کی جڑ میں تھے حسین کا سر لٹکایا گیا بیٹھ گئی روتی رہی کہتے ہیں کہ بنی امیہ کا وارث وہاں پہ موجود تھا اس نے کسی سے پوچھا یہ رونے والی بی بی کون ہے کہا تو نے نہیں پہچانا فاطمہ کی بیٹی زینب ہے لو عزادارو جملہ سن لو کالی کی بیٹی زینب ہے اس کے ہاتھ میں لوہے کا بیلچہ تھا بیلچہ لے کے چلا زینب سر جھکا کے بیٹھی تھی ایک مرتبہ سر پہ حملہ کیا زینب کے سر پہ ضربت لگی سر سے خون نکلا زینب زمین پہ گری باپ کی وارث بنی ارے سجاد آگے بڑھے ادھر سے بی بی آگے بڑھی ارے زینب دنیا سے سدھاری واہ زینب واہ حسین یا حسین جزاک اللہ صاحب مل کے بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی
بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی سب پڑھو قدم قدم تیری داواں دی آس جاندی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آندی رہی قدم قدم تیری داواں دی آس جاندی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آندی رہی سجاد تینو پچاورچ چادران لگیاں میری سکینہ دے کنا دی والیاں لگیاں بیمار لال لوے آخ کے جگان دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی سجاد تینو بچا مرچ چادران لگیاں میری سکینہ دے کنا دی والیاں لگیاں بیمار لال لوے آخ کے جگان دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی پڑھو سارے قدم قدم تیری داواں دی آس جاندی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آندی رہی نہ کدھر شام غریباں دے مار مر جاوڑ اے سوچ روندی سی زینب نہ بال ڈر جاوڑ سفین غازی دی سفراں دے وچ آندی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آندی رہی سب پڑھو جی مل کے نہ کدھر شام غریباں دے مارے مر جاوڑ
اے سوچ رون دی سی زینب نا بال ڈر جاون سفین غازی دی سفران دے وچ سنان دی رئی بازار دس دے رئے شام نیڑے آن دی رئی قدم قدم تیرے داواں دی آس جاندی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آندی رہی سپڑو اسیر با مانے والا نے چہرہ کجے آئے عجیب حال چوا کف پھرا دا دسے آئے او اپنے آپ نو مختار تو چھپان دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی اسیر باوانے والا نے چہرہ کجے آئے عجیب حال چوا کف بھیرادہ دسے آئے او اپنے آپ نو مختار تو چھپان دی رہی بازار دس دے رہے شام نیڑے آن دی رہی بازار دس نے رہے شام نیڑے آندی اس وقت جب کے زینب دربار میں گئی تھی قاری نمازیوں سے محفل سجی ہوئی تھی ظالم یہ پوچھتا تھا غازی تیرا کہاں ہے بالوں سے منہ چھپائے زینب یہ کہہ رہی تھی اے میرے بابا جان ہو رہی ہے آسان سر چھپاؤں کہاں اے میرے چھپاؤں کہاں اے میرے بابا جان ہو رہی ہے آسان سر چھپاؤں کہاں اے میرے بابا جان ہو رہی ہے آسان سر چھپاؤں کہاں میں بھی ہوں مرضیہ بنت خیر النساء میرے لہجے میں ہے بابا تیری ادا نام زینب میرا تو نے جو رکھ دیا دے دے اپنی زبان اے میرے Yeah.
بابا جان میں رضا مانگتی رہ گئی مامو در سج گئے جیتے جی مر گئی بابا جان میں رضا مانگتی رہ گئی بامو در سج گئے جیتے جی مر گئی حلقے شام میں نام سن کر میرا مر گیا نا تمام شام عاشور سے شام کوفہ تک میں نے مانگا نہیں ہے کہ راج فدت شام عاشور سے کوفہ تلک میں نے مانگا نہیں ہے کہ راج فدت چادر سے ہے میری ماں کا سکوں سن لے ظالم غلطی ماں غلطی ماں آج بھی ہوں دربار میں مثل زہرا کھڑی ہوں میں درد یار میں اس طرف ہے شکی اس طرف رہ گئی اے بدر بیٹیاں ہاتھ کانوں پہ ہیں نیل گالوں پہ ہیں اور نشان جو سکینہ کے شانوں پہ ہیں ہر نشان سے یہی آ رہی ہے صدا بابا جان بابا جان رک نہ پایا میرے با وفا کا وہ سر نوک نیزاں سے آنے لگا خاک پر بہن کو در بدر دیکھ کے ننگ سر سہ نہ پایا جوان بابا جان میں رضا مانگتی رہ گئی بام در سج گئے جیت جی مر گئی حلقے شام میں نام سن کر میرا مر گیا نا تمام
ایسا خطبہ دیا میں نے دربار میں لکھ رہا ہے جو یاور تیرے پیار میں لہجہ حیدری ہر رضا کے لیے ہے صدا اذان رنج نہ ہو میرا بیرا
کفن لاشا تیرا دیس بیگانا ہے ویرن دیکھ میں مجبور ہاں بل نہیں سکدی شام مینو میں وطن تو دور ہاں کوئی بھی نہیں آسرا میرا عابد دے سوا بڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینا بیردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا بڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینا بیردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا بابا زینب نو تیری کو فید شاہی بھول گئی ویکھ انج کو فید وچ اولاد تیری رل گئی یاری مشکل کشا دیاں دے پردے بچا بڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینب ردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا زیر خنجر کر کے سجدہ کر گیا تو انتہا پا کے رسیاں جنگ دی کر دی پئی امیر ابتدا سرد وچ خاک شفا برکا والا دا بڑا بڑ کے قیدی شام جاندی پئی زینب ردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا بڑ کے قیدی شام جاندی پئی زینب ردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا منگ دیئے ولول اجازت کی انو دیوا جوا دبو تے بیٹی اے کرتے چا کے اسگر دے ربا اٹھری نہیں اسگر دی ماں کی کرا ویرن دسا بڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینب ردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا بابا زینب نو تیری کو فید شاہی بھول گئی ویکھ انج کو فید وچ اولاد تیری رل گئی یاری مشکل کشا دیاں دے پردے بچا بڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینب ردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا بڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینب ردا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا بیرا بے کفن لاشا تیرا زیر خنجر کر کے سجدہ کر گیا تو انتہا پا کے رسیاں جنگ دی کر دی
کے قیدی شام جاندی اے زینب رضا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا دیس بے گانا ہے ویرن بیخ میں مجبور ہاں بول نہیں سکدی شام میں نو میں وطن تو دور ہاں کوئی بھی نہیں آسرا میرا عابد دے سوا پڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینب رضا رنج نہ ہو میرا برا کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا منگ دیئے ولول اجازت کی انو دیوا جوا دبوتے بیٹھی پڑھ کے قیدی شام جاندی پئی زینب رضا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا رنج نہ ہو میرا برا بے کفن لاشا تیرا جزاك الله جزاك الله. السلام عليك يا ابا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا وارث آدم صفة الله، السلام عليك يا وارث نوح النبي الله، السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ السلام علیک یا وارث عیسیٰ روح اللہ السلام علیک یا وارث محمد حبیب اللہ السلام علیک یا ابن خدیجۃ الکبریٰ السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا صلوات اللہ علیہ السلام علیک یا ابن علی المرتضیٰ السلام علیک یا ابن سدرۃ المنتہیٰ السلام عليك يا ابن زمزم الصفا السلام عليك يا ابا عبد الله الحسين عليه السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا باب الحوائج السلام عليك يا قمر بن هاشم السلام عليك يا سقاي سكينة السلام عليك يا شرف فرات السلام عليك يا علمدار لشكر امام مظلوم السلام عليك يا ابن امير المؤمنين السلام عليك يا عبد الصالح يا جناب ام البنين كعظيم المرتبه فرزند يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام اكشف كربي بحق اخيك الحسين عليه السلام السلام عليك يا ابو الفضل العباس عليه السلام ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا شريكة الحسين السلام عليك يا بنت سلطان الأنبياء السلام عليك يا أم المصائب السلام عليك يا زينب الكبرى ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شهنشاه مشهد وخراسان السلام عليك يا علي بن موسى الرضا عليه السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا إمام الإنس والجان السلام عليك يا خليفة الرحمن
السلام عليك يا حجة ابن الحسن عسكري عليه السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. جزاك الله فیروز بھائی جزاك الله. پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کا، تجھے واسطہ ہے ان برگزیدہ ہستیوں کا جن کے لئے تُو نے اس کائنات کو خلق کیا، تو ہماری قلیل عبادت کو قبول فرما. صدقے میں محمد والے محمد کے حاضرین مجلس اور منتظمین مجلس کی تمام حاجات قبول فرما. جہاں جہاں مومن و مومنات آباد ہیں ان کی مال عزت آبرو جان کی حفاظت فرما. جو مومن و مومنات بے روزگار ہیں پروردگار ان کو جلد از جلد رزق حلال عطا فرما. جو مومن و مومنات باروزگار ہیں ان کے روزگار میں وسعت ترقی عطا فرما. جو مومن و مومنات بے روزگار باروز جو مومن و مومنات قید و بند کی سبوت برداشت کرنے پروردگار ان کو جلد از جلد رہائی عطا فرما. جو مومن و مومنات بیمار ہیں ان کو جلد از جلد صحت کلی و کاملہ و عاجلہ عطا فرما. ظہور کا جو مومن و مومنات امیگریشن کے مسائل کا شکار ہیں بالخصوص ہمارے صابر شاہ صاحب، ان کے مسائل کو پروردگار بی بی زینب کے صدقے میں جلد از جلد حل فرما اور ان کو کامرانی و کامیابی عطا فرما. ظہور قائم آل محمد میں تعجیل فرما، ہم کو اور ہماری نسلوں کو ان کے انصار اور امان میں سوان فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین. ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی گزارش ہے کل مومن و مومنات کے لیے، بالخصوص و مومن و مومنات جن کا کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے، ان کے علاوہ تمام مرجع زمام، تمام داخلین اہل بیت، تمام نوا خان حضرات، تمام مرثیہ خان حضرات، تمام ماتمی جو کل تک ہم میں موجود تھے آج نہیں ہیں، اس کے علاوہ اپنے اپنے عزیز رقبہ کو یاد رکھتے ہوئے اور بالخصوص ہمارے مولانا قبلہ اظہر مہدی کے اجداد میں جو بھی انتقال فرما چکے ہیں، ان کی اہلیہ کے اجداد میں جو بھی انتقال فرما چکے ہیں، ان کو یاد رکھتے ہوئے اور بالخصوص آج کی جو نیاز ہے وہ ہمارے نور شاہ صاحب کی جانب سے ہے. ان کے میں مرحومین کے نام لے رہا ہوں، ان کے والد گرامی سید احمد شاہ ابن سید عامر حسین شاہ، والدہ مرحومہ ظفران بیبی بنت سید حسین شاہ، ان کی اہلیہ کے والد گرامی سید ابرار حسین شاہ ابن سید عنایت حسین شاہ، اور ان کی اہلیہ کے بھائی سید اظہار حسین شاہ ابن سید ابرار حسین شاہ. ان سب کو یاد رکھتے ہوئے ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی گزارش ہے. مومن ایک دن پھر میں اعلان کرتا چلوں، کل نارملی سنڈے کو مجلس ہوتی ہے لیکن کل در عباس میں مجلس نہیں ہے. اگلی مجلس انشاءاللہ بدھ کے روز ہوگی، جو کہ چار مجالس ہوں گی بسلسلہ شہادت رسول خدا اور امام حسن علیہ السلام، اس سے خطاب قبلہ کعبہ جناب مولانا یاسر نقوی صاحب کریں گے. پابندی وقت کے ساتھ 9:30 بجے انشاءاللہ مجلس شروع ہوگی. نعرے حیدری، دم دم، دم دم،